बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मुसलमानों को अल्लाह ताला ने दो सबसे बड़े तोहफों से नवाजा है। वो ऐसे तोहफे हैं कि जो हमसे पहले किसी उम्मत को नहीं दिए गए। उन तोहफों के फैज से हम दीन और दुनिया दोनों जगह फैज उठा सकते हैं। इनमें से एक है कुरान और दूसरा सुन्नत। कुरान अगर हमें एक लाहे अमल देता है तो सुन्नत उस कुरान को इस्तेमाल करने की चाबी है, जिसके जरिए हमें कुरान और इसकी आयात की फजीलत से आगाही हासिल होती है। कुरान की सबसे बड़ी सूरा की 255वीं आयत को आयतुल कुर्सी कहा जाता है और इसकी फजीलत अहादीस से साबित है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस छोटी सी आयत की फजीलत के बारे में बताएंगे कि अगर आप आयतुल कुर्सी को रात सोने से कबल सिर्फ 4 बार पढ़ लेते हैं तो फिर इसके पढ़ने के साथ क्या फायदा हासिल होता है और इस छोटी सी सूरा को पढ़ने की फजीलत क्या है। इसी मौजू पर तफसील से बात होगी, मगर इससे कबल मेरे प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल इस्लामिक टीचर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में अपलोड होने वाली हमारी मजीद इस्लामी वीडियोस का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आयतुल कुर्सी का मतलब है बादशाही की आयत, क्योंकि इसमें अल्लाह ताला की बादशाहत और उसकी ताकत बयान की गई है। आयतुल कुर्सी एक मुकम्मल आयत है और अपने मानी के एतबार से बहुत ताकतवर है। इस आयत में अल्लाह की तारीफ और इसकी बादशाहत का जिक्र किया गया है और बताया गया है कि अल्लाह तबारक व तआला एक मुकम्मल और ताकतवर जात है। अपनी इसी खुसूसियत के बायस आयतुल कुर्सी इंसान को खतरात और दूसरी बलाओं से महफूज रखने के लिए मुअस्सर है। शेख बूनी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जो शख्स अपने घर से निकलते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ता है तो उसकी हाजत बर आती है, गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं और उसके साथ लगा हुआ शैतान दूर हो जाता है और अल्लाह ताला उस पर फरिश्ते मुतय्यन कर देते हैं जो उसकी हिफाजत करते हैं हर आफत, मुसीबत और जिनो इंसान से और हर उस चीज से जिससे वो खाइफ हो या बचना चाहता हो। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो रावी हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने ठिकाने से निकलते वक्त आयतुल कुर्सी पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी तरफ 70,000 फरिश्ते भेजता है जो उसके लिए इस्तग़फ़ार और दुआ करते हैं, और जो अपने घर आए और उस वक्त आयतुल कुर्सी पढ़े तो अल्लाह ताला उसके मुक़द्दर से फ़क्र निकाल देते हैं। साहिब फिरदौस ने हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत अबी उमामा रजी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत नकल की है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता रहेगा उसके जन्नत में दाखिल होने के लिए बजुज मौत कोई रुकावट न होगी। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत में ये इजाफा है कि उसको नबी के अज्र के बराबर मिलेगा, यानी नबी के पढ़ने पर जो अज्र मिलता है उतना ही उसे मिलेगा। हजरत उबई बिन काब रजी अल्लाह ताला अन्हो के साहबजादे कहते हैं कि मेरे वालिद के पास एक खलियान था जिसकी वो देखभाल करते थे। उन्होंने महसूस किया कि उसमें कमी आती जा रही है। एक रात निगरानी की तो एक चौपाया जो 9 उम्र लड़के के मुशाबे था दिखाई दिया। उन्होंने उसे सलाम किया, उसने जवाब दिया। फिर उन्होंने पूछा, तुम जिन हो या इंसान? उसने कहा, मैं जिन हूं। उन्होंने कहा, जरा अपना हाथ तो दिखाओ। वो देखा तो कुत्ते का हाथ और बाल भी कुत्ते कैसे थे। तो मैंने कहा कि जिनों की तख्लीक इसी सूरत पर होती है। वो कहने लगा, जिन्नात जानते हैं कि उन पर मुझसे ज्यादा ताकतवर और कोई नहीं। मैंने कहा, और तुम जो ये हरकत कर रहे हो इसकी वजह क्या है? कहने लगा,
مجھے معلوم ہوا تھا کہ آپ صاحب خیر ہیں، صدقہ و خیرات کو پسند کرتے ہیں، اس لیے ہم نے چاہا کہ آپ کے مال سے ہم بھی کچھ لے لیں۔ میں نے اس سے پوچھا کہ ہم تم سے کس چیز کے ذریعے محفوظ رہ سکتے ہیں، تو کہنے لگا سورہ بقرہ کی آیت اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم سے۔ اس آیت کو جو صبح کے وقت پڑھے گا شام تک ہم سے محفوظ رہے گا، اور جو رات کو پڑھے گا وہ صبح تک ہم سے بچا رہے گا۔ صبح ہوئی تو میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ واقعہ عرض کیا۔ آپ نے ارشاد فرمایا خبیث نے سچ کہا۔ ایک یہ روایت بیان کی گئی ہے کہ ایک شخص ایک درخت کے پاس سے گزرا تو اسے کچھ حرکت محسوس ہوئی، مگر جب آواز دی تو کوئی جواب نہ ملا۔ اس نے آیت الکرسی پڑھنی شروع کی تو اس درخت سے شیطان ایک جن اتر آیا۔ میں نے اس سے پوچھا ہمارے ہاں ایک بیمار ہے، اس کا معالجہ کس سے کریں؟ وہ کہنے لگا اسی آیت سے جس کے ذریعے تم نے مجھے درخت سے اتارا۔ آیت الکرسی کے فوائد اور اس کی عظمت کے روحانی عملیات۔ آیت الکرسی بہت ہی باعظمت آیت ہے جس میں خداوند قدوس کی عظمت و شان اور اس کی دائمی صفات کا بیان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی لامتناہی قدرت و جبروت کا بھی بیان ہے۔ اس کی عظمتوں کے سامنے جنات و شیاطین سرنگو ہو جاتے ہیں۔ اس کو پڑھتے ہی بندہ مومن کے دل اللہ وحدہ لا شریک کی قوت و طاقت سے پر ہو جاتے ہیں، اور بندہ مومن دنیا و ما فیہا کی ہر طاقت و قوت سے بے خوف ہو جاتا ہے۔ فرشتگان الہی اس بندے کی حفاظت پر مامور ہو جاتے ہیں جو اس آیت مقدسہ کی صدق دل سے تلاوت کرتا ہے۔ احادیث میں اور تفاسیر میں اس کی بہت زیادہ اہمیت بیان کی گئی ہے۔ صرف اس آیت کی تفسیر اور عظمت بیان کی جائے تو ایک دفتر ناکافی ہو جائے۔ اس سے عاملین کاملین نے بہت عملیات کام میں لیے ہیں۔ میں بھی مختصراً صرف ان عملیات کا ذکر کر رہا ہوں جو میرے تجربات میں شامل ہیں۔ آیت الکرسی چوری سے حفاظت کے لیے ایک لاجواب و بے مثال نسخہ ہے۔ جس مکان کے دروازے کو یا دکان کو بند کرتے وقت آیت الکرسی پڑھ لی جائے، اس مکان یا دکان میں اس دن چوری یا ڈاکہ زنی نہیں ہوگی۔ لہذا دکاندار حضرات اپنی دکان کو بند کرتے وقت تالا لگاتے ہوئے، یا سفر میں جانے والے حضرات اپنے مکان میں تالا بند کرتے ہوئے آیت الکرسی ضرور پڑھ لیں۔ ان کے دکان و مکان چوری سے محفوظ ہو جائیں گے۔ جس شخص پر آسیب کا سایہ ہو، ایسے شخص پر 11 دن تک 7 بار آیت الکرسی پڑھ کر دم کریں، آسیب کا اثر رفتہ رفتہ زائل ہو جائے گا۔ جس شخص کے بدن کے کسی بھی حصے میں درد ہو، اس حصے پر کلمے کی انگلی رکھ کر 7 بار آیت الکرسی پڑھیں، درد زائل ہوگا۔ یا پانی پر دم کر کے اس پانی کو پلا دیں۔ ہر فرض نماز کے بعد کم از کم 1 بار آیت الکرسی کی عادت بنائیں، بندہ مومن فاقہ کشی سے محفوظ ہو جائے گا۔ یہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی منقول ہے، لہذا سنت کا ثواب بھی ملے گا۔ اگر کسی بندے کو ظالموں کا خوف ہو تو دشمنوں کے نام کی تعداد کے مطابق آیت الکرسی پڑھ کر اللہ عز و جل سے دعا کرے، ظالم اپنے ظلم سے باز رہے گا۔ حالت سفر میں آیت الکرسی پڑھنے سے سفر کی مشقتوں سے آسانیاں نصیب ہوتی ہیں۔ اگر سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لیں تو رات بھر اللہ کے مقرب فرشتے اس بندے کی حفاظت پر مامور رہتے ہیں، اور اگر صبح بیدار ہو کر پڑھ لیں تو سارا دن حفاظت کرتے ہیں۔ جو عورت درد زاہ میں مبتلا ہو، اس کو آیت الکرسی پڑھ کر تھوڑے سے گڑ پر دم کر کے کھلا دیا جائے، اللہ عز و جل کے کرم سے درد زاہ کافور ہوگا اور آسانی سے بچے کی ولادت ہوگی۔ جس پر شیطان یا جن حاوی ہو گئے ہوں، ایسے لوگوں پر آیت الکرسی پڑھ کر ان کے کانوں میں دم کیا جائے تو شیطان اور جن فوراً بھاگ جاتے ہیں۔
آخر میں آپ سے یہ التماس کرتے ہیں کہ پیارے دوستو، اللہ پاک نے ہماری حفاظت اپنے کلام میں ہی رکھی ہے۔ اگر ہم صبح شام جاگتے ہوئے سوتے ہوئے آیت الکرسی کا اہتمام کریں تو بہت ساری بلاؤں سے ہم اللہ کی حفاظت میں آ سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں اس کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کا اختتام کرنے سے قبل پیارے دوستو، آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل اسلامک ٹیچر سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سب سے پہلے آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی ہماری مزید معلوماتی اسلامی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔